बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मन्नत ज़हरा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने बहावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी के दफ्तर का दौरा किया। उन्होंने इदारे के मुख्तलिफ सेक्शंस का मुआयना किया और स्टाफ से मुलाकात की। इस मौका पर डायरेक्टर एडमंड राना मोहम्मद कज़ाफ़ी ने इदारे के बारे में ब्रीफिंग दी और दरपेश मसाइल से आगाह किया। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि अवामुल नास को तरक्की के समराज से बहरामंद करने के लिए तमाम तर वसाइल बरोकार लाए जाएंगे और तरक्याती मनसूबों की तकमील के लिए भी हर मुमकिन इकदाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि माशी चैलेंजेस से नज़्म होने के लिए जामिया और मरबूत खिदमत अमली इख्तियार की जाएगी। इस मौका पर डिप्टी डायरेक्टर मूसा अशर खान, कंबर मुर्तज़ा सईद, सर्च ऑपरेशन नूरीन रशीद, मोहम्मद जमील, मोहम्मद यूसुफ और दिगर मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने कहा है कि ई खिदमत मराकज़ के दायराकार को सूबे के 14 इजला से बढ़ाकर मज़ीद वसअत दी जाएगी ताकि अवामुल नास को मुख्तलिफ किस्म की कसीर खिदमत एक ही छत तले फराम की जा सके। उन्होंने ई खिदमत मरकज़ बहावलपुर का दौरा किया और फराम की जाने वाली मुख्तलिफ खिदमत के काउंटर्स पर काम का जायज़ा लिया। उन्होंने कहा कि अवामुल नास को रिलीफ फराम करने के लिए वज़ीर आला पंजाब मरहूम नवाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत पंजाब मसरूफ़ अमल है। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने ई खिदमत मरकज़ बहावलपुर में अवामुल नास से सहूलियात बारे इस्तफसार किया। उन्होंने कहा कि ई खिदमत मरकज़ के ज़रिए 160 से ज़ायद सर्विसेज एक छत तले फराम करना एहसन इकदाम है जिसको सूबा भर के तमाम इस्लाम में फैलाना वक्त की ज़रूरत है। दरिस्ना डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने ई खिदमत मरकज़ के सब्ज़ाज़ार में यादगिरी पौधा लगाया और मुल्क की सलामती खुशहाली के लिए दुआ भी की। सियालकोट से अब शामिल करते हैं कामरान सुलहरी की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। मंशियात फरोशी में मुलविस मुलजमान गिरफ्तार, 11.5 किलो चर्स, हेरोइन और असला नाजायज़ बरामद। तफसीलात के मुताबिक DPO सियालकोट राना उमर फरूक की हदायत पर सियालकोट पुलिस ने मौत के सुदागर मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयों का सिलसिला जारी कर रखा है। इस सिलसिला में DSP सदर सर्कल की सरबराही में SHO थाना मुरादपुर सब इंस्पेक्टर अल्ताफ इसहाक ने अपनी टीम के हमरा ह्यूमन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान जिला में मंशियात फरोशी के नेटवर्क को ब्रेक करते हुए मकरू धंधे में मुलविस जुनेद हमजा को गिरफ्तार करके इसके कब्जे से 11 किलो 200 ग्राम चर्स, 200 ग्राम हेरोइन और एक पिस्टल 30 बोर बरामद कर लिया है। मुलज़िम मंशियात सियालकोट के मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई करता था जिसको गिरफ्तार करके जिला में मंशियात की सप्लाई की एक और चेन को ब्रेक कर दिया है। DPO सियालकोट राना उमर फरूक ने कहा कि ज़िला से मंशियात की लानत का जड़ से खात्मा करने के लिए छोटे मोटे नशियों की बजाय इस मकरू धंधे में मुलविस बड़ी मछलियों को पकड़ा जा रहा है। शहर से मंशियात के मुकम्मल खात्मे तक क्रैकडाउन जारी रहेगा। DPO सियालकोट राना उमर फरूक ने कार्रवाई में शामिल पुलिस टीम के लिए तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनाम का ऐलान किया है। SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनूश मसूद की ज़ेर सदारत पुलिस लाइन किला गुजर सिंह लाहौर में क्राइम मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में डिविजनल SOP सर्कल DSOPs और फोकल SSOIU ने शिरकत की। मीटिंग के दौरान डॉक्टर अनूश मसूद ने पेंडिंग और ज़ेर अल्तवा मुकदमात की प्रोग्रेस का तफसीली जायज़ा लेते हुए उन्होंने डिविजनल और सर्कल अफसरान को ज़ेर तफ्तीश मुकदमात को जल्द अज जल्द निपटाने की सख्त हदायत दी। अदम दिलचस्पी और कारकर्दगी बेहतर न बनाने पर मुतअद्दिद DSPs को वजाहती लेटर जारी किए गए। इनका कहना था कि बैरून मुल्क फरार इश्तारी मुलजमान को इंटरपोल के जरिए गिरफ्तारी यकीनी बनाई जाए। डिविजनल और सरकारी अफसरान रिकॉर्ड की बर वक्त तकमील को हर सूरत यकीनी बनाई। खवातीन और बच्चों से मुतल्लिका मुकदमात को बरगिरफ्तारी से निपटाया जाए। अफसरान को संगीन नौयत के वाक़यात पर मौके पर पहुँचने और अपनी निगरानी में शवाहद इकट्ठे करवाने की हदायत भी की। जबकि खवातीन से ज़्यादती, जुल्म, तशद्दुद और हरासगी के मुकदमात की तफ्तीश में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। खवातीन और बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल में मुलविस अनासर किसी रायत के मुस्तहिक नहीं होंगे। मंशियात, बिजली चोरी समेत तमाम संगीन मुकदमात में मुलविस मुलजमान की फौरी गिरफ्तार किया जाए। शवाहद की रोशनी में मजबूत चलान मुरतब करके गुनहगारों को सख्त सजाएं दिलवाई जाएंगी। जबकि मेरिट पर समझौता किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उनका मजीद कहना था कि शहरियों के मसाइल के हल के लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे हर वक्त खुले हैं। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ मोअज़्ज़म खान गोपां की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने बहावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी के दफ्तर का दौरा किया। उन्होंने इदारे के मुख्तलिफ सेक्शंस का मुआयना किया और स्टाफ से मुलाकात की। इस मौका पर डायरेक्टर एडमंड राना मोहम्मद कज़ाफ़ी ने इदारे के बारे में ब्रीफिंग दी और दरपेश मसाइल से आगाह किया। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने इज़हार ख्याल करते हुए अवामुल नास को तरक्की के समराज से बहरामंद करने के लिए तमाम तर वसाइल बरोकार लाए जाएंगे और तरक्याती मनसूबों की तकमील के
لیے بھی ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ معاشی چیلنجز سے نبرآزما ہونے کے لیے جامع اور مربوط حکمت عملی اختیار کی جائے گی۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر موسیٰ اشر خان، کمبر مرتضیٰ سعید، ریسرچ آفیسر نورین رشید، محمد جمیل، محمد یوسف اور دیگر موجود تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف معظم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر نے کہا ہے کہ ای خدمت مراکز کے دائرہ کار کو صوبے کے 14 اضلاع سے بڑھا کر مزید وسعت دی جائے تاکہ عوام الناس کو مختلف قسم کی کثیر خدمات ایک ہی چھت تلے فراہم کی جا سکیں۔ انہوں نے ای خدمت مرکز بہاولپور کا دورہ کیا اور فراہم کی جانے والی مختلف خدمات کے کاؤنٹر پر کام کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ عوام الناس کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مرحوم نواز شریف کی ہدایت پر حکومت پنجاب مصروف عمل ہے۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر نے ای خدمت مرکز بہاولپور میں عوام الناس سے سہولیات بارے استفسار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ای خدمت مرکز کے ذریعے 160 سے زائد سروسز ایک چھت تلے فراہم کرنا احسن اقدام ہے جس کو صوبے بھر کے تمام اضلاع میں پھیلانا وقت کی ضرورت ہے۔ درسنا ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر نے ای خدمت مرکز کے سبزہ زار میں یادگاری پودا لگایا اور ملکی سلامتی خوشحالی کے لیے دعا بھی۔ تھانہ پہاڑی پورہ کی حدود میں ٹارگیٹڈ سرچ آپریشن اسٹرائک آپریشن، مختلف جرائم میں ملوث ملزمان گرفتار۔ ٹارگیٹڈ سرچ آپریشن اسٹرائک آپریشن میں لیڈیز پولیس، RRF، مقامی پولیس اور دیگر یونٹس نے حصہ لیا۔ ملزمان سے 1 کلو گرام آئس، 3 کلو گرام چرس، 3 پستول اور کارتوس بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ دوسری کارروائی میں تھانہ پہاڑی پورہ پولیس نے ایمیونیشن اسمگلنگ سمیت آئس اور دیگر جرائم ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان نواحی علاقہ متنی کے رہائشی ہیں جو کہ سواریوں کی گاڑی کے ذریعے ایمیونیشن اسمگل کرنے کی ناکام کوشش کر رہے تھے، جن کے قبضے سے 320 عدد کارتوس اور 4 عدد میگزین بھی برآمد کر لیے گئے ہیں، جبکہ تھانہ پہاڑی پورہ نے آئس کے مکروہ دندے سمیت موبائل فون چوری میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے مجموعی طور پر 1 کلو گرام سے زائد آئس اور مسروقہ موبائل فون بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ بٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈیرکی سے ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق فائرنگ، ایک شخص زخمی، نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ایک شخص سخت زخمی۔ ڈیرکی کے قریب کھینچو فاٹک کے ایک مقام پر نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے ایک شخص زخمی شخص کو تحصیل ہسپتال ڈیرکی اسپتال منتقل کیا گیا۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے زخمی ہونے والے شخص کی شناخت عثمان عرف خان محمد کے نام سے ہوئی ہے۔ ہاسپٹل زرائد زخمی کو طبی امداد دینے کے بعد تشویشناک حالت میں رحیم یار خان ریفر کیا گیا۔ واقعہ پرانی دشمنی کے باعث پیش آیا ہے، مزید تحقیقات جاری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق کمشنر راولپنڈی انجینئر عامر ہٹک، RPO بابر سرفراز الپا کی زیر صدارت ڈویژنل امن کمیٹی کا اجلاس۔ اس موقع پر MNA بیرسٹر دانیال چودھری، صوبائی پارلیمانی سیکرٹری کلچر ثقافت شازیہ رضوان، اعجاز، ملک افتخار، طاہرہ مشتاق، زیب النساء۔ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار، DC جہلم چکوال اٹک اجلاس میں شرکت۔ اجلاس میں پیر سید سعادت علی شاہ، محمود الحسن توحیدی اٹک، پیر اظہار حسین بخاری، شوکت جعفری، پاسٹر سہیل پرویز جہلم چکوال اٹک کے علماء کرام نے شرکت کی۔ راولپنڈی ڈویژن میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری عقیدت و ادب و احترام سے منائی جائے گی۔ کمشنر راولپنڈی عامر ہٹک راولپنڈی ڈویژن میں امن و امان کے داعی علماء کرام ہیں۔ محرم الحرام کی طرح ربیع الاول کے موقع پر علماء کرام امن و امان کے قیام کے لیے اپنا تعمیری کردار ادا کریں۔ ربیع الاول کے جلوسوں کے حوالے سے SOPs پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ منتظمین وقت کی پابندی کرتے ہوئے مقرر کردہ روٹس کو تبدیل نہ کریں۔ سعودی عرب ریاض معروف ادبی تنظیم تحیل ادبی فورم نے عالمی مشاعرے کا انعقاد کیا۔ مشاعرے میں پاکستان سے خصوصی طور پر پاکستان کے معروف شاعر عمیر نجمی اور عمار اقبال نے خصوصی شرکت کی۔ مشاعرے میں پاکستان، بحرین، کویت اور سعودی عرب ریاض کے شعراء نے اپنا خوبصورت کلام پڑھا۔ مشاعرے کی صدارت علمی اور ادبی شخصیت پروفیسر گوہر رفیق نے کی۔ پاکستان سے آئے ہوئے شاعر عمیر نجمی اور عمار اقبال نے اپنے خوبصورت کلام سنا کر حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عمار اقبال اور عمیر نجمی کا کہنا تھا کہ تحیل ادبی فورم نے ادب کی ترویج کے لیے جو سعودی عرب میں اپنے خدمات انجام دی ہیں، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ آج ہم کو ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے ہم پاکستان میں ہی کسی ادبی محفل میں شرکت کر رہے ہیں۔ مشاعرے میں جن شعراء نے اپنا کلام پڑھا، ان میں منصور محبوب، چودھری صابر امانی، فصل اکرم، پیر اسد کمال، کامران ملک راشد محمود، ریاض ساجدہ چودھری اور دیگر شعراء نے اپنا کلام سنایا اور حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ تقریب میں پاکستان سے آئے ہوئے مہمان نے خصوصی شاعر عمیر نجمی اور عمار اقبال کو ان کی اعلیٰ ادبی خدمات پر ایوارڈ بھی دیا گیا۔
خبر شامل کرتے ہیں تحصیل نصیر آباد سے ہمارے نمائندے شراز علی تنیو کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ کمبر شہداد کوٹ سیکرٹری اطلاعات ڈاکٹر نیاز احمد چانڈیو نصیر آباد پہنچ کر پاکستان پیپلز پارٹی سٹی نصیر آباد کے خزانچی جاوید شیخ سے ان کی بھائی اعجاز شیخ کی وفات پر کامریڈ عاشق نور ناری کی والدہ کی وفات پر کامریڈ عاشق نور ناری سے تعزیت کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ کمبر شہداد کوٹ ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات جاوید چانڈیو، پاکستان پیپلز پارٹی سٹی وگھن سیکرٹری اطلاعات ضمیر چانڈیو، صفاف رہنما بابر علی پاکستان پیپلز پارٹی سٹی نصیر آباد کے عہدیداران ہمراہ تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے سابق وفاقی وزیر MNA چودھری اسد الرحمان رمدے کی اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ثاقب عدنان سے ملاقات کی۔ ہمارے نمائندے خصوصی رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل شہر کے مسائل حل کرنے پر اتفاق۔ چودھری اسد الرحمان سابقہ MNA کی قیادت میں وفد جن میں چودھری خالد سردار سابق ضلعی نائب ناظم، رانا محمد شفیق خان سابقہ امیدوار صوبائی اسمبلی، صدیق پیارا سابق تحصیل نائب ناظم، چودھری محمد طارق چیئرمین خدمت خلق سوسائٹی، حمزہ امجد، مشتاق احمد سعیدی سابقہ کونسلر، منیر احمد سابقہ کونسلر، چودھری پرویز محمود اور دیگر احباب موجود تھے۔ شہر کی واٹر سپلائی اسکیم کے تحت پانی کی فراہمی، سرکاری دکانات کے کرایہ جات، شہر کی صفائی ستھرائی مہم، بے گھر افراد کو مالکانہ حقوق کی فراہمی اور دیگر معاملات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ثاقب عدنان نے وفد کو یقین دلایا کہ پیر محل شہر کو بنیادی ضروریات فراہمی یقینی بنائی جائے گی اور پورے شہر کو خوبصورت بنایا جائے گا۔ میونسپل کمیٹی اور تحصیل آفس میں عملے کی حاضری کو یقینی بنایا جا رہا ہے اور تمام عملے کو عوام کی بے لوث خدمت کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہیں۔ پیر محل سے خبر شامل کرتے تھانہ روتی غیرت کے نام پر بہن کو قتل کرنے والے 2 بھائی والد سمیت گرفتار۔ ہمارے نمائندے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پولیس کو اطلاع موصول ہوئی کہ علاقہ تھانہ روتی میں گھر میں عورت کو پسٹل سے فائر مار کر قتل کر دیا گیا ہے۔ وقوع کی اطلاع پر SDO سرکل پیر محل SHO تھانہ اروتی ماں نفری موقع پر پہنچے۔ بذریعہ لیڈی کانسٹیبل شرم و حیا کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نعش کا ملاحظہ کرنے پر معلوم ہوا کہ مقتولہ مافیا بی بی کو سر اور سامنے پیٹ میں فائر مار کر قتل کیا گیا ہے۔ ملزمان وقوع کے بعد موقع سے فرار ہو گئے ہیں۔ DPO ٹوبا ٹیک سنگھ عبادت نثار نے وقوع کا نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر وقوع کی FIR درج کرنے کا حکم دیا، جس پر مقدمہ اروتی میں درج کیا گیا ہے۔ DPO نے وقوع کی سنگینی کے پیش نظر ملزمان کی فوری گرفتاری کے لیے DSP پیر محل کی سربراہی میں SHO تھانہ اروتی ماں ملزمان پولیس پر مشتمل ٹیم تشکیل دے دی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔